منبر رسول برجلوابا مقدس معظم محترم علماء باوقار حاضرین مجلس سامعین زبر افتخار پردہ میرے کر سننے والیا اسلامی رشتہ کی عزت معاب عصمت معاب پیاری میاری مقدس ماں اور بہنوں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بزرگوں اور دوستو آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیج پر ایک سے ایک بڑھ کر علماء کرام موجود ہیں. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ اخلاق کائنات ان سارے علماء کرام کی زندگی میں عمر میں صحت و سلامتی میں رحمت برکت عظمت شوکت عطا فرما. اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ آج کی اس محفل میں جو سامعین بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی حاضری کو قبول عطا فرمائے اور جو سو رہے ہیں ان کے دل میں نبی کی محبت عطا فرمائے اور جو جاگ رہے ہیں سب کو زیارت حرمین شریفین نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی من کان نبیا و آدم بین الماء والتین وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم با منی بے سرو ساما مدد قبل اے دی مدد کعب اے امام مدد بگردا بے بلا افتاد کشتی ضعیفان و شکستہ رات گشتی بحق خاجائے عثمان حارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی قادری کم نعرے یا غوث اعظم میزنم تمز شیخ احمد رضا خا قطب عالم میزنم. میرے بزرگوں اور دوستو خطبہ کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس پر روشنی ڈالنے سے قبل میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ہم اور آپ سب سے پہلے آقا نامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار نائب پروردگار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں خراج عقیدت پیش کرے پڑی ہے بابا زبنت اللہم صلی علی سیدنا شیخنا مولانا محمد الباری کو سلیم صلات و سلام علی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بزرگوں اور دوستو میرے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام اہل سنت اچھے رضا پیارے رضا ہم سب کے رضا عاشق رضا اعلیٰ رضا بالا رضا نرالا رضا مفتی رضا مفکر رضا محدث رضا امام احمد رضا خان علیہ رحمت و رضوان فریدت الاعبان سنیت کی جان بریلویت کی پہچان علم کی چٹان سبحان اللہ بولتو مسلمان شہر یار فکر و فن آبرو اہل سنت محب اہل پنجتن معجزت من معجزات رسول اللہ آیت من آیت اللہ پیشوا ذکر اللہ مجدد علی الاطلاق میرے آقا شمس الدوحہ بدر الدوجہ صدر العلا نور الہدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں میرے آقا اعلی حضرت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا اور اے رضا یہ احمد نوری گوفے سے نور ہے ہو گئی میری غزل بکر قصیدہ نور کا اور حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسمان کر دے سریا کو سلام کر دے. تو میرے بزرگ اور دوستو بہت دیر سے بہت اچھے انداز میں نہ تو منقبت سماعت کر رہے تھے اپنے قلوب کو منور و مجلہ مسنہ فرما رہے تھے
اب میں تھوڑے دیر کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں آپ مجھے محبت سے سنیں اور میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ جتنا بھی آپ نے سنا ہے اس پر اللہ آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ اور رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ جتنا میں بے بولوں اللہ مجھے حق بولنے کی توفیق عطا فرمائے تو سب سننے کے لیے تیار ہیں تو بیداری کا ثبوت ہے سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دے یا رسول اللہ اور محبتوں سے یا رسول اللہ حضرات ابھی ابھی جو میں نے آپ لوگوں سے ہاتھ اٹھایا ہے نا یہ کسی دنیا دار کے نام پہ نہیں بلکہ رسول اعظم کے نام پر اٹھوائے ہیں اور جو ہاتھ میرے مصطفیٰ کے نام پر اٹھتا ہے ان ہاتھوں کو دنیا کے اندر بھی حفاظت ہوگی قبر میں بھی حفاظت ہوگی اور کل میدان محشر میں بھی حفاظت ہوگی حضرات آج آپ دیکھتے ہوئے گا آج لوگ دنیا والوں کے استقبال میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں دنیا والوں کے سپورٹ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں نیتاؤں کے استقبال میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں نیتاؤں کے سپورٹ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں بڑے بڑے لوگوں کے استقبال میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں مگر میں پیغام دینا چاہتا ہوں میرے سنی مسلمان بھائیوں جو ہاتھ بڑے بڑے نیتاؤں کے سپورٹ میں اٹھتے ہیں جو ہاتھ پردھان منتری کے سپورٹ میں اٹھائے جاتے ہیں ہاتھوں کی حفاظت ہوگی یا نہیں اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے اس کی کوئی ضمانت نہیں ہے مگر جو ہاتھ رسول اعظم کے نام پر اٹھتا ہے رب کعبہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ جو ہاتھ میرے مصطفیٰ کے نام پر اٹھتا ہے ان ہاتھوں کو دنیا کے اندر بھی حفاظت ہوگی قبر میں بھی حفاظت ہوگی اور کل میدان محشر میں بھی حفاظت ہوگی کیونکہ ہم اس ذات کے نام پر اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں ہم اس ذات کے نام پر اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں جس ذات کے دستے کرم کا معجزہ یہ ہے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سرور کہو کے مالک کو مولا کہو تجھے باغ حنین کا کل زیبا کہو تیرے تجھے تیرے تو بس کو ہے تنا ہی سے ہے بڑی حیرہ ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے میرے بزرگوں اور دوستوں اب میں چلو اپنے منزل کی طرف جس کے جو میں موضوع اٹھایا ہوں اس کے طرف آپ لوگوں کو لے کر کے چلو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے جاءکم من اللہ نور تحقیق کے تمہارے پاس آ گیا اللہ کی طرف سے ایک نور اب وہ نور کب آیا حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس چیز کو پیدا فرمایا توجہ کرتے چلے جائیے گا فرمایا یا رسول اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا تو میرے نبی نے فرمایا اول آخر اللہ نوری اے جابر اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تمہارے نبی کے نور کو اپنے نور سے روشن فرمایا سب سے پہلے تمہارے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا تو پتہ چلا حضرت آدم بنے نبی کے نور سے حضرت زکریا بنے نبی کے نور سے حضرت یحییٰ بنے نبی کے نور سے حضرت شیس بنے نبی کے نور سے حضرت یونس بنے نبی کے نور سے حضرت ابراہیم بنے نبی کے نور سے اور جب یہی نور حضرت آمنہ کے شکم میں مبارک میں آیا اور جب یہ نور بارہ ربیع الاول کو چمکا ہے تو مجھے کہنے دو یہی نور جب چمکا ستر ستر کے اکبر چمکے اسی نور سے عمر ابن خطاب چمکے اسی نور سے مولا علی چمکے اسی نور سے بلال حبشی چمکے اسی نور سے مولا علی چمکے اسی نور سے غوث اعظم چمکے اسی نور سے بزرگ بدر شریف چمکے اسی نور سے بزرگ اعلی حضرت چمکے اسی نور سے تو ایک تارا پارا اپنی زندگی صبح شام گزارنے والے سنی مسلمان بھائیوں کیوں نہ ہم اور آپ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر اپنے سرکار سے عرض کریں یا رسول اللہ صدیق کو چمکانے والے آقا مولا علی کو چمکانے والے بلال حبشی کو چمکانے والے آقا غوث اعظم کو چمکانے والے آقا حضور تعالی شریعہ کو چمکانے والے آقا اعلی حضرت کو چمکانے والے آقا یا رسول اللہ پوری کائنات آپ سے چمک رہی ہے پوری کائنات آپ سے چمک رہی ہے اور آپ کی شان تو یہ ہے اگر کہکشاں رکھی ہے وہ تمکتا آپ کی ہے اگر چاند رکھا ہے وہ چاندنی آپ کی ہے اگر سورج رکھا ہے وہ روشنی آپ کی ہے یا رسول اللہ اگر مخلوق رکھی ہے امت آپ کی ہے یا رسول اللہ اگر بخشش رکھا
مچل کر کے بول دیتے سبحان اللہ نبی کا جب ذکر ہوتا ہے تو دیوانے مچلتے ہیں اس نبی کی تعریف کر رہا ہوں اس کی تعریف ہم کیا کریں گے ہماری کیا اوقات ہے اس کی تعریف قرآن خود فرماتا ہے اس کے ذکر کے بارے میں قرآن کہتا ہے ورفعنا لك ذکرک اس کی پیشانی کے بارے میں قرآن کہتا ہے والدعاء اس کی زلف عنبری کے بارے میں قرآن کہتا ہے واللیل اذا سجا اس کی آنکھوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے ما زاغ البصر وما طغى اس کے ہاتھوں کے بارے میں قرآن کہتا ہے يد الله فوق ايديهم اسے قرآن مزمل کہتا ہے اسے قرآن متصل کہتا ہے اسے قرآن طه کہتا ہے اسے قرآن یاسین کہتا ہے اور یہ میرا نبی اتنا اعلیٰ ہے حضرت آدم آئے بولے مولا مجھ سے راضی ہو جا حضرت ہود آئے بولے مولا مجھ سے راضی ہو جا حضرت زکریا آئے بولے مولا مجھ سے راضی ہو جا حضرت سلیمان آئے بولے مولا مجھ سے راضی ہو جا سب بولے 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 مولا مجھ سے راضی ہو جا مولا مجھ سے راضی ہو جا مگر کوئی راضی بولا اے میرے پیارے سب چاہتے ہیں میں ان سے راضی ہو جاؤں مگر اے میرے پیارے میں چاہتا ہوں تم اس سے راضی ہو جا کیونکہ تیرا حکم میرا حکم ہے تیری اطاعت میری اطاعت ہے اسی کو تو پڑھائی نہیں کہا احمد رضا بولا خدا کی رضا چاہتے ہیں جو عالم خدا چاہتا ہے رضا حضرات محترم وقت کی کمی ہے میں چند لفظوں کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرنے جا رہا ہوں حضرات آج کے جشن شادی خانہ آبادی کے موقع سے منایا رچایا سجایا اور بجایا گیا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ ایک اللہ کے کائنات جس پیارے صاحبزادے کی شادی ہونے جا رہی ہے اس کے عمر میں سے حد سلامت ہی میں رحمت برکت عظمت شوکت عطا فرما اور آج کی محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما اور مجھ سے بولنے میں یا سامعین سے سننے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو یا حقیر یا گنہگار یا خطاکار یا سیاہکار یا پاپی کمینہ انسان سارے مسلمان بھائیوں کا گواہ بنا کر علماء کرام کی موجودگی میں صدق دل سے توبہ کرتا ہے مولا تو میری توبہ کو قبول فرما استغفر اللہ ربی من کل ذنب و توب الی اب میرے ساتھ آپ لوگ پڑھ دیجئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وما علینا الا البلاغ السلام علیکم